अस्सलाम वालेकुम जी नाजरीन, आज की वीडियो में ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, इस लड़की का नाम है नादिया। नादिया अपने 8 साला बच्चे को बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर देती है। इस कत्ल करने की वजह क्या बनी, अपने ही बेटे को इसने क्यों कत्ल किया, उसकी मुकम्मल तफसीलात आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये जो वाक़या है उकाड़ा का वाक़या है। ये वाक़या पेश आया शफकत ब्लॉक 27 वाला रोड का ये वाक़या है। ये वाक़या इस तरह पेश आया कि ये जो लड़की है इसका नाम है नादिया। ये उकाड़े की रहने वाली, इसकी 2018 में शादी अरफान नामी लड़के के साथ हो जाती है। अरफान जो है वो लाहौर का रहने वाला है और नादिया उकाड़े की रहने वाली है। शादी के बाद जब इनकी शादी 2018 में हुई, नादिया अपने ससुराल लाहौर शिफ्ट हो जाती है और अपने शौहर के साथ लाहौर में रहती है। शादी के बाद अल्लाह ताला ने इनको 2 बच्चे जुड़वा दिए, जिनमें एक बेटा और एक बेटी। बेटे का नाम अली हमजा रखा और बेटी का नाम माहम रखा। अब होता कुछ यूं है कि अरफान की एक बहन है जो शादीशुदा है, उसके औलाद नहीं, अल्लाह ताला ने उसको नवाज की नेमत से नहीं नवाजा। वो अपने भाई के पास आती है और मुबारकबाद देती है और कहती है कि आपको मुबारक हो, अल्लाह ने आपको शादी के शुरू में ही 2 बच्चे दे दिए, मुझे अल्लाह ताला ने औलाद नहीं दी, इसलिए मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि एक बच्चा मुझे दे दें। अरफान अपनी बहन को कहता है कि मैं अपनी बीवी नादिया से सलाह मशवरा करने के बाद अपना बच्चा आपको दे दूंगा। उसने अपनी बीवी नादिया से सलाह की। नादिया ने कहा कि ठीक है, अगर आप बेहतर समझते हैं तो दे दें। इन दोनों मियाँ बीवी ने फैसला किया कि महम जो है वो अरफान की बहन को दे दी जाए। ये अरफान की बहन को महम दे देते हैं। अब नादिया और अरफान के पास एक बच्चा अली हमजा रह गया। ये लाहौर में हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे हैं। अरफान जो है वो लाहौर में इलेक्ट्रिशियन का काम करता है, कोठियों के ठेके लेता है और साथ इसने 2-4 बंदे भी रखे हुए हैं, यानी अच्छी रोजी रोटी कमाता है। अब होता यूं है कि जो इसकी बीवी नादिया है वो मेके उकाड़े आती है और यहाँ रहकर कुछ दिन वापस चले जाती है। फिर आस्ता आस्ता जाकर ये अपने शौहर को कहती है कि हम इस तरह करते हैं कि हम उकाड़ा शिफ्ट हो जाते हैं। इसका शौहर जो है अरफान, वो कहता है कि आपका दिमाग ठीक है, मैं अपनी रोजी रोटी उकाड़ा में जाकर किस तरह कमाऊंगा, रहता मैं लाहौर हूँ और आप मकान कहती हैं कि उकाड़ा में ले लें, ये नहीं हो सकता। ये शौहर को कहती है कि चलो आप 15-20 दिन के बाद उकाड़े आते जाते रहना, मुझे मकान वहाँ लेकर दे दो। आखिरकार ये एक दिन अपने शौहर को मनाने में कामयाब हो जाती है और इसका शौहर मकान जो है उकाड़ा में शफकत ब्लॉक 27 वाला रोड पर किराए पर ले लेते हैं और वहाँ शिफ्ट हो जाते हैं। उसके बाद ये 15 दिन के बाद लाहौर से अपनी बीवी और बच्चे के पास आता है और खर्चा देकर वापस चले जाता है। अब इसका जो जवाल शुरू हुआ इस तरह हुआ कि नादिया की जिंदगी में एक सईद नामी आदमी इंटर होता है और वो नादिया से घंटों घंटों मोबाइल पे गप्पें शपें लगाता है। आखिरकार वो घर की दहलीज पर पहुंच जाता है। उसके बाद नादिया और सईद के तल्लुकात बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। आखिरकार ये नजायज़ मरासम कायम कर लेते हैं। अब सईद जो है घंटों घंटों नादिया के घर आता और रह के चला जाता। उसके बाद नादिया और सईद फैसला करते हैं कि हमें शादी कर लेनी चाहिए। नादिया कहती है कि मैं अपने शौहर से तलाक किस तरह लूँ। अब ये नादिया क्या करती है, जब इसका शौहर आता है वो खर्चा देता है, ये उसके साथ झगड़ती है कि इस खर्चे में घर नहीं चलता, उस बहाना बनाती है ना। उसके बाद अरफान जो है अगली दफ़ा आता है और इसका खर्चा बढ़ा देता है। उसके बाद फिर ये आस्ता आस्ता उसके साथ बदली हुई होती है और बातें और किस्म की करती है।
اس کا شوہر عرفان کہتا ہے کہ آپ بدلی بدلی سی مجھے نظر آ رہی ہیں، کیا وجہ ہے؟ وہ بیوی نادیہ آگے سے کہتی ہے کہ اگر میں آپ کو بدلی ہوئی نظر آتی ہے تو آپ اور شادی کر لو۔ خیر ان کے درمیان تلخ کلامی پیدا ہو جاتی ہے۔ اب نادیہ کہتی ہے کہ مجھے پھر آپ طلاق دے دیں اگر میں آپ کو اچھی نہیں لگتی۔ آگے سے شوہر عرفان کہتا ہے کہ اگر آپ نے خلا طلاق لینی ہے عدالت کے تھرو لے لو، بچہ میں آپ کو نہیں دوں گا۔ نادیہ کہتی ہے کہ بچے کو میں ہی لے کر جاؤں گی۔ نادیہ کیا کرتی ہے کہ عدالت میں کیس دائر کر دیتی ہے اور خلا کے لیے اور طلاق لے لیتی ہے۔ بچہ جو ہے جج نادیہ کو دے دیتا ہے۔ اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ یہ کچھ عرصے کے بعد سعید نامی آدمی سے شادی کر لیتی ہے۔ اس کے بعد عرفان کو پتہ چلتا ہے کہ اصل معاملہ یہ تھا کہ اس نے اپنی بیوی کو اکیلے چھوڑا اور وہ غلط راہ پر چل پڑی اور سعید کے ساتھ سیٹ ہو گئی اور شادی کر لی۔ اب عرفان بیچارہ کیا کر سکتا تھا؟ کچھ بھی نہیں۔ اب سعید کے ساتھ جب نادیہ نے شادی کر لی، یہ اس کے پاس رہنے لگ گئے۔ اب جو سعید ہے اس کے بچے میں نقص نکالنے لگ جاتا ہے کہ اس کو بیٹھنے نہیں آتا، اس کو چلنے نہیں آتا، اس کو بولنے نہیں آتا، یعنی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نقص نکالتا ہے۔ پھر کہتا ہے کہ اس بچے کو آپ اس کے والد کے پاس، عرفان کے پاس بھیج دو، اس کو میں نہیں رکھوں گا۔ نادیہ کہتی ہے کہ سعید آپ نے پہلے میرے سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو بھی اور آپ کے بچے کو بھی سنبھالوں گا، اب آپ انکاری کر رہے ہیں۔ سعید کہتا ہے کہ جب تک یہ بچہ اس گھر میں ہے میں یہاں نہیں آؤں گا۔ سعید جو ہے اپنی بیوی سے جھگڑ کر گھر سے باہر نکل جاتا ہے۔ اس کے بعد یہ کافی دن واپس نہیں آتا۔ اب نادیہ فون سعید کو کرتی ہے کہ سعید آپ گھر آ جاؤ، آپ کیوں نہیں آتے؟ وہ کہتا ہے کہ جب تک یہ بچہ ہے میں گھر واپس نہیں آؤں گا۔ اس کے بعد یہ نادیہ اپنے سعید شوہر کو فون کر کے دھمکی دیتی ہے کہ اگر آپ نہ آئے تو اس بچے کو میں قتل کر دوں گی اور اس کا قتل جو ہے آپ کے ذمے ڈال دوں گی۔ اس نے کہا کہ خبردار، جو آپ نے کرنا ہے کر لو، میں نہیں آؤں گا۔ اس نے فون کاٹ دیا۔ اس کے بعد یہ غصے میں اٹھتی ہے، اپنے 8 سالہ بچے کے گلے میں دوپٹہ ڈال دیا اور اس کا گلا گھونٹ دیتی ہے، اور جس کی وجہ سے اس کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد یہ ڈرامہ کرتی ہے، اپنے والدین کو فون کرتی ہے اور ان کو کہتی ہے کہ سعید بچے کو مار کر بھاگ گیا ہے۔ اس کے بعد اس کے والدین آ جاتے ہیں، 15 پر کال کی جاتی ہے، تھانہ صدر کی پولیس موقع پر آ جاتی ہے اور لاش کو اٹھاتی ہے، پوسٹ مارٹم کے لیے لے جاتی ہے۔ اس کے بعد سعید کا نمبر نادیہ سے لیا جاتا ہے، سعید کی لوکیشن کو چیک کر کے اس کو پکڑ لیا جاتا ہے۔ سعید کہتا ہے کہ اس کا قتل میں نے نہیں کیا، اس نادیہ نے خود کیا ہے۔ پولیس نے جب نادیہ کو گرفتار کیا اور اپنے روایتی انداز سے پوچھا، اس سے تفتیش کی تو اس نے سچ سچ بتا دیا۔ اس کے بعد اس بچے کا جو حقیقی والد عرفان ہوتا ہے اس کو فون کر کے بلایا جاتا ہے اور لاش اس کے حوالے کی جاتی ہے، اور اس کے بعد ایک 302 کا پرچہ نادیہ اور سعید پر درج کر دیا جاتا ہے عرفان کی مدعیت میں۔ اب پولیس تفتیش کر کے ان دونوں پر کیس چلائے گی اور ان کو جیل بھیجے گی۔ یہ ایک نادیہ کی غلطی ہے کہ اس نے اپنے اچھے شوہر کو چھوڑ کر جو اس کی ہر بات مانتا تھا، ایک سعید نامی آدمی کے چکر میں آ گئی۔ اس نے سمجھا کہ یہ بہت اچھا آدمی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہر چمکتی ہوئی چیز سونا نہیں ہوتی۔ اس نے سعید کو سونا سمجھ لیا اور جو سونا تھا وہ اس نے چھوڑ دیا۔ اب اس کا خمیازہ یہ بھگتے گی اور اس کو پتہ چل جائے گا۔ اس کا جو بیٹا تھا اس نے بے دردی سے مار دیا۔ آپ نے اس ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کا، اپنے خیالات کا اظہار ضرور کرنا ہے اور ساتھ ساتھ چینل کو سبسکرائب اور شیئر ضرور کر دینا۔ اور اگر ویڈیو یہ آپ فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں تو اس فیس بک پیج کو فالو ضرور کر لیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔